अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम किताब की दुनिया के साथ पंजाब यूनिवर्सिटी टेलीविज़न सेंटर से मैं हूं आपकी मेज़बान उरूज सरफराज। नाजरीन, हमारा ये प्रोग्राम हफ्ते रोज़ा होगा जिसमें हम हर 7 रोज़ बाद एक किताब, बायोग्राफ़ी या ऑटोबायोग्राफ़ी का मुख्तसर और जामिया रिव्यू और खुलासा पेश करेंगे, जिससे हमारा मकसद यही है कि दोबारा से तलबा में किताब पढ़ने का रुझान पैदा करें। हमारे पहले प्रोग्राम के लिए मुंतखब करदा किताब है बड़ी मंजिल का मुसाफिर, इसके मुसन्निफ़ हैं जनाब कासिम अली शाह साहिब। इस सिलसिले में बात करेंगे हम शकील अहमद तहसीन से, जो कि किताब पढ़ने के बहुत शौकीन हैं और इन्होंने बहुत सारी किताबें भी पढ़ी हैं और हमें वो इस बारे में बताएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जी, पहले तो हमें किताब लेने के फ़वाइद बता दें, मतलब कि क्यों हम जो है लोगों को कहें कि वो किताबें पढ़ना शुरू कर दें। असल में इंग्लिश का एक बहुत मशहूर एक कोट है या मकूला है, कहा जाता है कि टुडे अ रीडर टुमारो अ लीडर। जो आज किताबों का कारी होगा वही कल को क़यादत कर सकेगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम किताबें पढ़ें। अब देखें, अगर हमारे जो आज के लीडरान हैं वो इस चीज़ में ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होते, तो इसी वजह से देखते हैं जो आज हमारी या फिर लोगों की दुनिया की हालत है। इसी तरह आप किताब से बेहतरीन कोई दोस्त नहीं होता, ये तो चीज़ वाज़ेह है। किताब आपको कभी मायूस नहीं करती। जब भी आप किताब को खोलते हैं तो आप उसमें से कुछ नया ही हासिल करते हैं। किताब आपको किसी भी सूरत हाल में आपको तन्हाई का शिकार नहीं होने देती। और जब भी आपको कोई मसला आता है, ये भी कहा जाता है कि आपका कोई भी प्रॉब्लम हो या मसला हो, आपका लाइब्रेरी कार्ड वो आपका मसला हल कर सकता है। आपने अगर नए आइडियाज़ लेने हैं, आपने इनोवेशन लेनी है, कुछ नया सोचना है, अपने जहन के अंदर कुछ नया अपने आप को इम्प्रूव करना है या इवॉल्व करना है, तो उसके लिए भी आपको किताबें ही पढ़नी पड़ेंगी। अगर हम एक अच्छी किताब को पढ़ते हैं, जब हमारी वो किताब मुकम्मल हो जाती है और हमें लगता है कि वो असल में ऐसी एक अटैचमेंट एक किताब के साथ हो जाती है कि जब हम उस किताब को मुकम्मल करते हैं तो हमें यूँ लगता है कि जैसे हमने अपने किसी एक अच्छे दोस्त को खो दिया है। तो जब भी हम किताब पढ़ते हैं तो उसमें से कुछ ना कुछ हासिल ज़रूर करते हैं, तो इसलिए ये ज़रूरी है। और फिर ये किताबें हैं, जब आप पहले किताब पढ़ते हैं उसके बाद आप फिर लिखारी भी बनते हैं, तो जो कारी होता है वही बाद में लिखारी भी बनता है। इस किताब के मुसन्निफ़ कासिम अली शाह साहिब हैं, हमारे नाज़रीन को ज़रा मुख्तसर सा तारुफ़ करवा दें उनका। कासिम अली शाह साहब बुनियादी तौर पर वो एक टीचर हैं, वो अपने आप को टीचर कहलवाना ही पसंद करते हैं और वो फिर ट्रेनर भी हैं। पाकिस्तान के तकरीबन तमाम कॉरपोरेट इदारों में, यूनिवर्सिटीज़ में, इसी तरह गवर्नमेंट के मुख्तलिफ इदारों में, पुलिस में, आर्मी में वो ट्रेनिंग्स दे चुके हैं। इसी हवाले से मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। वो पाकिस्तान के इस वक्त नंबर 1 मोटिवेशनल स्पीकर हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ टेलीविज़न प्रोग्राम्स में भी इस हवाले से, सेल्फ हेल्प के हवाले से और मोटिवेशन के हवाले से वो गुफ्तगू करते रहते हैं। इसके अलावा वो दुनिया मैगज़ीन में इस वक्त उनका हफ्ते रोज़ा 7 दिनों के बाद उनका एक आर्टिकल भी आता है इन्हीं टॉपिक्स पर। और इसके अलावा वो मुख्तलिफ़ किताबों के मुसन्निफ़ हैं और इन्हीं में से एक दो किताब है जिस पे हम आज डिस्कस कर रहे हैं। और इसके अलावा वो आपको पता है सोशल मीडिया पे उनका यूट्यूब चैनल भी है। इसके अलावा वो हर जगह पे मौजूद है। इसके अलावा वो कासिम अली शाह फाउंडेशन है, एक इदारा है, बहुत अच्छा वो काम कर रहा है और मुआशरे को बेहतरी की तरफ लेके जा रहा है। ये जो किताब है बड़ी मंजिल का मुसाफिर, इसकी मुख्तसर सा खुलासा बता दें। ये एक किताब बड़ी मंजिल का मुसाफिर एक अच्छी किताब है। इसको उन्होंने 18 के करीब चैप्टर्स में इसको डिवाइड किया हुआ है कासिम अली शाह साहब ने, और इसके अंदर उन्होंने बड़ी मंजिल का मुसाफिर बनने के लिए तकरीबन 21 पॉइंट दिए हुए हैं। उनमें सबसे पहला जो पॉइंट है वो कहते हैं कि आपने नंबर 1 कि आप बड़ा ख्वाब रखें, आपका जो ख्वाब है वो बड़ा होना चाहिए। इसके सिलसिले में उन्होंने एग्जाम्पल दी है, मिसाल दी है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि आपका एक ख्वाब था कि वो पूरी दुनिया को जो है ना वो हिदायत पे लाएँ, जो उस वक्त दुनिया गुमराह थी। तो आपको ये ऑफ़र भी की गई कि हम आपकी जो चाहते हैं हम आपकी बड़ी से मतलब आपको बादशाह बना देते हैं या फिर जितनी दौलत आप चाहते हैं वो दे देते हैं। लेकिन आपने उस सारी ऑफ़र्स को ठुकरा दिया क्योंकि आपका ख्वाब बड़ा था। तो जब आपका ख्वाब बड़ा होता है तो वो आपको कुर्बानी देने से भी आप गुरेज़ नहीं करते उस बड़े ख्वाब के लिए। नंबर 1 तो है कि आप अपना ख्वाब बड़ा रखें। उसके बाद जो दूसरा पॉइंट है कामयाबी के लिए जो उन्होंने बताया है एक बड़ी मंजिल के मुसाफिर के लिए, वो ये है कि आप तब्दीली को कबूल करें। इस सिलसिले में उन्होंने एक डार्विन का कॉल यहाँ पे इन्होंने नकल किया है कि जो डायनासोर्स थे वो मर गए, हालांकि वो ताकतवर तरीन थे, लेकिन कॉकरोच जो है वो आज भी ज़िंदा है और वो दुनिया की सबसे पुरानी तरीन मखलूक है। डायनासोर्स ताकतवर होने के बावजूद क्यों मर गए? क्योंकि वो तब्दीली को कबूल नहीं करते। और कॉकरोच वो
اپنے آپ کو وقتاً فوقتاً تبدیل کرتا رہتا ہے. آپ دیکھ لیں دنیا میں بھی جتنی بھی قومیں، فرض کر لیں مسلمان کو ایگزامپل لے لیں آپ، مسلمان کیوں زوال کا شکار ہوئے؟ جب 1453 کے بعد جب یورپ میں نشاط ثانیہ کا آغاز ہوا اور اس کے بعد وہاں پہ پرنٹنگ پریس ایجاد ہوئی، لیکن یہاں پہ سلطنت عثمانیہ میں پرنٹنگ پریس پہ کتاب پبلش کرنے کو، شائع کرنے کو حرام قرار دیا گیا، اس کو کفر قرار دے دیا گیا. تو اس وجہ سے ہم 200-300 سالوں کے اندر یورپ جو ہم سے کہیں پیچھے تھا وہ آگے نکل گیا، اور ہم تبدیلی قبول نہ کرنے کی وجہ سے پیچھے رہ گئے. آپ آج کے دور کی مثال لے لیں، آج سے 20 سال پہلے بہت بڑا نام تھا کوڈک کا. وہ ایک کمپنی تھی جو کہ ریلز کے ذریعے جس طرح پہلے فوٹوگرافی ہوتی تھی وہ بناتی تھی، لیکن انہوں نے اس کے بعد ڈیجیٹل کیمرہ آیا، وہ ڈیجیٹل پہ نہیں گئے. آج دنیا میں کوڈک کا کوئی نام بھی نہیں جانتا. تو اب جب زمانے کے ساتھ ساتھ وقتاً فوقتاً اپنے اندر جو اچھی تبدیلیاں لاتے رہتے ہیں تو پھر آپ سیدھی راہ پر اور کامیابی کے سفر پر چلتے رہتے ہیں. اس کے بعد تیسرے نمبر پہ جو ان کا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ٹرینڈ سیٹر بننا ہے. آپ معاشرے کے اندر نئی سے نئی چیز کریں، اور ایسی چیز جو پہلے نہیں ہے لیکن آپ کو لگتا ہے کہ وہ اچھی ہے، آپ اس کو اپنے اندر پیدا کریں، چاہے آپ کو اس کے لیے کتنی ہی اپوزیشن فیس کیوں نہ کرنی پڑے. اس کے بعد انہوں نے کہا ہے جو بڑی منزل کے مسافر ہوتے ہیں وہ کسی بھی طرح کی تنقید سے گھبراتے نہیں ہیں، ان کو کسی تنقید کا خوف نہیں ہوتا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جو لوگ مجھ پہ تنقید کر رہے ہیں یہ اس لیے ہی کر رہے ہیں کہ آخر میں کچھ کر رہا ہوں تو اس وجہ سے مجھ پہ تنقید بھی ہو رہی ہے. اور وہ ان کو پتہ ہے کہ کون سی تنقید کو ہم نے اپنے اوپر سوار کرنا ہے اور کون سی تنقید ہے جس کو بالکل ہم نے اگنور کر دینا ہے. آج سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر شخص ہمارے بارے میں یا کسی کے بارے میں بھی منفی نیگیٹو جو ہے نا وہ کمنٹس کر سکتا ہے. اب ہم ہر بات کو نوٹس کریں گے یا پھر ہم ہر بات پہ بیٹھ جائیں گے اس کو لے کے، تو ایسا نہیں ہو سکتا. ایک تعمیری تنقید ہے جس کو وہ لیتے ہیں اپنی بہتری کے لیے استعمال کرتے ہیں، اس کو ایز اے فیڈ بیک لیتے ہیں. ادروائز وہ تنقید سے خوف نہیں کھاتے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جو ہم کام کر رہے ہیں وہ ہمارا کام ہی کل کو ان لوگوں کو جو ہماری مخالفت کر رہے ہیں آج ان کو جواب دے گا. اس کے بعد نمبر 5 پہ جو انہوں نے پوائنٹ دیا ہوا ہے کہ وہ اپنے جو ان کے سرکمسٹانسز ہیں، مختلف حالات ہیں، وہ ان کو اپنی کامیابی کے لیے استعمال کرتے ہیں. اگر وہ کسی بھی طرح کے کمپلیکس کا شکار ہیں، اگر وہ احساس کمتری کا شکار ہیں، اگر ان کے پاس کسی بھی چیز کی کمی ہے یا پھر خود اعتمادی کی کمی ہے، تو ایسی وہ محرومیوں کو دور کرنے کے لیے اتنی محنت کرتے ہیں کہ آخر میں وہ لوگوں سے بہت آگے نکل جاتے ہیں، زمانہ ان کے بہت پیچھے رہ جاتا ہے. ان کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے کس طرح اپنی ان جو ہیں کمیاں ان کو استعمال کرنا ہے اپنے فائدے کے لیے. اس کے بعد جو بڑی منزل کے مسافر ہوتے ہیں وہ ہارڈ ورک میں بیلیو کرتے ہیں. اسی طرح قرآن کی آیت انہوں نے یہاں پہ کوٹ کی ہے کہ الیس للانسان الا ما سعی، کہ انسان کے لیے وہی ہے جو وہ کوشش کرے گا. وہ شارٹ کٹ نہیں ڈھونڈتے، اور مطلب کامیابی کے لیے اگر آپ اس طرح آپ کو شارٹ کٹ مل بھی جاتا ہے تو اس طرح کی کامیابی آپ کی مستقل نہیں ہوگی. ایک وقتی اور عارضی طور پر تو آپ مشہور بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے پاس دولت بھی آ سکتی ہے، لیکن جو کامیابی آپ ہارڈ ورک کے بعد حاصل کرتے ہیں وہی آپ کے ساتھ مستقل رہتی ہے. تو وہ بڑی منزل کے مسافر ہارڈ ورک سے بھی نہیں گھبراتے. اور یہاں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کو ہارڈ ورک کے بجائے لک زیادہ ضروری ہوتا ہے. لک بھی ان لوگوں کی ہیلپ کرتا ہے جو کہ ویل پریپیئرڈ ہوتے ہیں. اگر آپ پہلے سے تیار ہی نہیں ہیں کسی کام کے لیے تو چاہے باہر سونے کی بارش بھی ہوتی رہے تو آپ اس کو حاصل نہیں کر سکیں گے اگر آپ نے پہلے سے انتظام نہیں کیا ہوا. تو لک بھی، قسمت بھی آپ کی اسی صورت میں مدد کرے گی جب آپ اس کے لیے پہلے سے تیار ہوں گے. اس کے بعد جو 7واں پوائنٹ انہوں نے اس کتاب میں دیا ہوا ہے وہ ہے کہ ان کا لرننگ ایٹیچیوڈ ہوتا ہے. ان کا جو بیہیویئر ہوتا ہے وہ ہر وقت کچھ نہ کچھ سیکھتے رہتے ہیں. یہ ایک بڑی منزل کے مسافر کی نشانی ہے، چاہے وہ کسی سے بھی سیکھنا پڑے. وہ یہ نہیں کہ اپنے ایک شخص مجھ سے چھوٹا ہے وہ میری غلطی نکال رہا ہے تو اس کو بالکل اگنور کر دیں گے یا پھر اس کو ڈانٹیں گے. وہ دیکھتے ہیں اگر وہ میری کہیں صحیح بات پہ اصلاح کر رہے ہیں تو اس کو ایز اے اصلاح لیتے ہیں. یہاں پہ انہوں نے ایک مثال دی ہے سچن ٹنڈولکر کی. وہ دنیا کے ورلڈ ریناؤنڈ بیٹسمین ہیں کرکٹ میں. ان کو ایک جب وہ کافی شاپ پہ گئے وہاں پہ ایک ملازم نے ان سے کہا کہ آپ کے جو ہے نا آرم گارڈ اس میں مسئلہ ہے، آپ اس لیے بیٹ کو اٹھا نہیں سکتے. سچن ٹنڈولکر کہتے ہیں کہ مجھے پہلے سے اس میں کچھ مسئلہ آ رہا تھا لیکن میں نے کبھی اس کو نوٹس نہیں کیا، میں نے کبھی اس کو چینج کرنے کی کوشش نہیں کی. لیکن جب اس شخص نے مجھے بتایا تو پھر اس کے بعد میرا دھیان اس طرف گیا اور پھر میں نے اس کو چینج کیا اور میں بالکل اب ایزی ہو کر بیٹنگ کرتا ہوں. اس کے بعد جو نمبر 8 پہ انہوں نے پوائنٹ بتایا وہ ہے کہ ان کے اندر معاف کر دینے کا جو ہے نا وہ رجحان بہت زیادہ ہوتا ہے. وہ کبھی بھی کسی سے انتقام نہیں لیتے، چاہے ان کے ساتھ کتنا ہی برا کیوں نہ ہوا ہو، وہ ہمیشہ معاف کرتے ہیں لوگوں کو.
یہاں پہ انہوں نے نیلسن منڈیلا کی مثال دی ہے کہ نیلسن منڈیلا جب وہ 30 سال ایک جیل میں بند رہا جنوبی افریقہ کے اندر، اس 30 سالوں کے بعد جب وہ آیا باہر اور وہ ملک کا پرائم منسٹر بن گیا، اس کے بعد وہ ایک کافی شاپ پہ گیا، وہاں پہ ایک جو شخص تھا وہ بھی کافی پی رہا تھا، تو وہ بہت زیادہ گھبرا رہا تھا اور وہ بہت زیادہ کانپ رہا تھا. تو جو تھا وہ نیلسن منڈیلا اس نے اس کو اپنے پاس بلایا اور اس کو کافی کہا اس یہاں میرے سامنے آ کے بیٹھ کے پیو. اس کے ساتھ جو اسٹاف کے لوگ تھے انہوں نے پوچھا کہ آپ یہ شخص کیوں اتنا گھبرایا ہوا تھا، کام کیوں رہا؟ تو اس نے کہا یہ وہ شخص تھا جو جیل کے اندر میرے اوپر بہت زیادہ ظلم کیا کرتا تھا. وہاں پہ یہ اس وقت یہ گورنمنٹ کا آفیشیل تھا اور یہ مجھ پہ بہت زیادہ سختیاں کیا کرتا تھا. آج اس کو ڈر یہ تھا کیونکہ میرے پاس اتھارٹی ہے، پاور ہے، تو کہیں میں اس سے بدلہ نہ لوں، لیکن میں نے اس سے بدلہ نہیں لیا، میں نے اس کو معاف کر دیا ہے. تو ہر ایک بڑے شخص کی نشانی یہ ہوتی ہے. آپ دیکھ لیں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ فتح مکہ کے وقت ان کے پاس پوری اتھارٹی اور طاقت تھی، وہ کسی کو بھی اس وقت زیر و زبر کر سکتے تھے، لیکن آپ نے سب کے سب کو معاف کر دیا، ان دشمنوں کو کی در پہ تھے اس وقت. اس کے بعد انہوں نے یہ بتایا ہوا کہ وہ جو بڑی منزل کا مسافر ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو مسلسل امپروو کرتے رہتے ہیں، وہ کنٹینیوس امپروومنٹ میں یقین رکھتے ہیں. اب ہر روز وہ کوئی نئی سکل سیکھتے ہیں، اپنے آپ کو جو معاشرے میں نئی چیز آ رہی ہے اس کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. ہر روز کوئی کتاب پڑھتے ہیں، کوئی رسالہ پڑھتے ہیں، جہاں سے بھی ان کو کوئی چیز ملتی ہے وہ سیکھنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، مسلسل زمانے کے ساتھ اپنے آپ کو وہ بڑھاتے رہتے ہیں جس طرح آگے چلتا رہتا ہے. اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ جو بڑی منزل کا مسافر ہوتا ہے وہ اپنی آپ کو پہلے ڈسکور کرتے ہیں کہ ان کے اندر کون سی کوالٹیز ہیں، کون سی سکل ہیں، پھر اس کے بعد وہ اس ڈائریکشن میں سفر کرتے ہیں اور وہ محنت کرتے رہتے ہیں اور آخر میں وہ اس چیز میں، اس فیلڈ میں ایک جو ہے لیڈر کے منصب پہ فائد ہو جاتے ہیں. اس کے بعد انہوں نے جو نیکسٹ بتائی ہے کوالٹی ان کی کہ وہ بڑی منزل کے مسافر جو ہوتے ہیں انہوں نے اپنی جو پریورٹیز ہیں وہ سیٹ کی ہوتی ہیں، ان کی ترجیحات کون سی ہیں، آخر وہ کون سی چیزوں کو سب سے پہلے مد نظر رکھیں گے اور باقی چیزوں کو وہ پھر اس کے بعد رکھیں گے، وہ کسی بھی چیز میں کنفیوز نہیں ہوتے. اس کے بعد انہوں نے یہ بتایا کہ وہ بڑی منزل کا مسافر جو ہے وہ ایموشنلی اسٹیبل ہوتے ہیں، اپنے جذبات پہ قابو رکھ کر وہ کوئی بھی کام کرتے ہیں. ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ ہم کبھی کبھی جذبات کے اندر آ کے غلط فیصلے کر بیٹھتے ہیں، لیکن بڑی منزل کے مسافر وہ ٹھیک ہے جذباتی ہو سکتے ہیں لیکن ان کو پتہ ہے کہ ہم نے اپنے جذبات کو کہاں پہ کنٹرول کرنا ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ غم کی حالت میں آپ کوئی بھی فیصلہ نہ کریں اور خوشی بھی کی حالت میں کبھی کسی سے کوئی وعدہ نہ کر بیٹھیں. یہ نہ ہو کہ بعد میں جب آپ کسی اور طرح کے بیہیویئر میں ہو تو اس وقت آپ وہ اس پہ پچھتائیں، آپ کو ریگریٹ ہو کہ یہ میں نے اس وقت کیا فیصلہ کر دیا. اسی طرح انہوں نے یہ بتایا کہ وہ اپنی لائف کی ویلیو کرتے ہیں، جو بڑی منزل کے مسافر ہوتے ہیں، جو ان کی اپنی لائف ہوتی ہے، جو زندگی ہوتی ہے، ان کو پتہ ہے کہ ہماری زندگی قیمتی ہے، اس کو ہم نے کس طرح استعمال کرنا ہے. اس کے بعد انہوں نے یہ بتایا کہ وہ اپنی غلطیوں سے دے لرن فرام دیئر فیلیئرز، ان کو وہ یہ نہیں کہ ہم اس سے کی وجہ سے اگر ہمیں کوئی ناکامی ہوگی تو ہم اس کی وجہ سے پیچھے ہٹتے ہیں، وہ اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں اور وہ ہمیشہ آگے بڑھتے جاتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ اگر میں ایک کام ایک بار کروں گا تو پھر ہی بار بار کروں گا تو پھر ہی میں اس فیلڈ میں ایکسپرٹ بن سکوں گا. میرے سامنے بیریئرز آئیں گے، ایک کام کو میں بار بار کروں گا تو پھر ہی وہ میرے لیے آسان بھی ہو سکے گا. اس کے بعد انہوں نے 15th جو کوالٹی بتائی ہوئی ہے بڑی منزل کے مسافر کی کہ وہ جو ہوتے ہیں وہ بڑی منزل کے مسافر وہ دے تھنک اباؤٹ بینیفٹس آف ادرس، کہ وہ دوسروں کے فائدے کے بارے میں زیادہ سوچتے ہیں. وہ اپنی ذات کو پیچھے رکھ کے دوسرے لوگوں کو ترجیح دیتے ہیں اور ان کے جہاں پہ وہ دیکھتے ہیں کہ زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے وہ کام کرتے ہیں، چاہے ان کو خود نقصان ہی کیوں نہ اٹھانا پڑے. جو انہوں نے اس کے بعد کوالٹی بتائی کہ ان کے اندر ایک پیشنس ہوتا ہے، صبر ہوتا ہے. ہر جتنے بھی بڑے لوگ ہیں یا پھر بڑی منزل کے مسافر ہیں وہ بڑی سے بڑی مصیبت میں بھی اپنے آپ کو وہ یہ نہیں کرتے آہو بکار کے میں تباہ ہو گیا یا برباد ہو گیا، وہ اپنے آپ پہ کنٹرول رکھتے ہیں، ان کے اندر پیشنس صبر ہوتا ہے. اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ وہ بہت زیادہ شکر گزار ہوتے ہیں، دے آر ویری گریٹفل، اور وہ اللہ تعالیٰ نے اگر ان کو کوئی چیز نہیں دی تو وہ ان چیزوں کے بارے میں سوچتے ہیں جو چیز ان کو مل چکی ہے اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا شکر کرتے ہیں. اور اسی لیے قرآن کی یہ آیت بھی ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم، کہ اگر تم اللہ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں اور زیادہ دے گا. وہ اپنے آپ کو دوسرے لوگوں سے کمپیئر کرتے ہیں کہ اس کے پاس تو یہ بھی نہیں ہے. اسی طرح وہ اپنے آپ کا ماضی کے ساتھ اپنا موازنہ کرتے ہیں کہ کل 5 سال پہلے میرے پاس کیا کچھ تھا اور آج میرے پاس تو اتنا کچھ آ گیا، تو پھر میں کیوں اس پہ ناشکری کروں. آپ دیکھ لیں ہمارے معاشرے میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے،
यहाँ पे तकरीबन 90% जो लोग हैं वो अपने बाप से या फिर अपने पहले वाले लोगों से बेहतर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद वो नाशुक्री करते हैं। तो बड़ी मंजिल का मुसाफिर कभी भी नाशुक्रा नहीं होता, वो हर वक्त जो चीज़ उसको मिल गई है वो शुक्रिया करता है, अल्लाह ताला का भी और लोगों का भी। अगर किसी ने उसको कोई किसी भी तरह का फेवर दी है तो वो उसको थैंक्स बोले बगैर नहीं जाता। इसके बाद उन्होंने बताया कि वो बड़ी मंजिल का मुसाफिर दे थिंक बिग, कि वो बड़ा कुछ सोचते हैं, वो उनकी सोच महदूद नहीं होती, वो कल के लिए या परसों के लिए नहीं सोचते, वो उनकी सोच जो है वो अपनी कौम के लिए होती है और अगले 5-10 सालों के लिए होती है कि उसको वो मद्देनज़र रखते हुए फिर कोई प्लान बनाते हैं और मनसूबाबंदी करते हैं। इसके बाद उन्होंने बताया कि वो अपने टाइम की बहुत ज़्यादा कदर करते हैं, दे वैल्यू देयर टाइम, कि उनका जो वक़्त है वो बहुत कीमती है, अगर एक बार वक़्त निकल गया तो उसके बाद वो वक़्त वापस नहीं आएगा, और वक़्त ही सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ है। वो उसको मुख्तलिफ़ फ़ज़ूलियात में ज़ाया नहीं करते, अपने वक़्त को वो जो है उसका इस्तेमाल बहुत बेहतरीन करते हैं। उसके बाद उन्होंने जो लास्ट में जो बताई है उन्होंने इसकी बड़ी मंजिल के मुसाफिर की जो क्वालिटी है कि वो जो होते हैं मोटिवेशन लेते हैं, टेकिंग मोटिवेशन, ये भी बड़ी मंजिल के मुसाफिर जो लोग हैं उनकी एक निशानी है कि वो, क्योंकि मोटिवेशन लेना आप उसी वक्त लेते हैं जब आपका कोई गोल बड़ा होता है, आपके सामने एक मकसद बड़ा होता है, आपका वो गोल आपको मजबूर करता है कि आप मोटिवेशन लें, और वो मोटिवेशन लेते हैं। इसी के बारे में जावेद चौधरी का एक कॉल है कि वो कहते हैं कि लोग हमें अक्सर कहते हैं कि हम एक दिन मोटिवेशन लेते हैं फिर हमारी वो दोबारा हम डीमोटिवेट हो जाते हैं, ऐसा क्यों होता है? तो वो कहते हैं कि वो उनसे पूछते हैं वो उन लोगों से कि क्या आप लोग जो हैं वो खाना एक बार ही खाते हैं उसके बाद नहीं खाते? जब आप खाना दिन में 3-3 बार खाते हैं तो मोटिवेशन भी बिल्कुल इसी तरह खुराक की तरह आपको बार बार लेनी पड़ेगी। आप ज़िंदगी में लोगों की बातें सुन के बार बार मायूसी का शिकार होंगे, लेकिन आपने अपने आप को मोटिवेट रखना है, उसके लिए आपको मोटिवेशन बार बार लेना पड़ेगी। जब आपका गोल बड़ा होता है तो कभी कभी आपका वो गोल, आपका वो पर्पस, वो मकसद ही आपको मोटिवेट कर रहा होता है, आप उसको सोचते हैं तो आपको खुद ब खुद ही मोटिवेशन मिल जाती है कि अगर मैं ये कर गया अचीव तो उसके बाद दुनिया में क्या हलचल मिल जाएगी, हलचल मच जाएगी। तो ये उनका जो गोल है यही उनको उभारता है और यही उनकी मोटिवेशन होती है। तो ये कुछ 21 पॉइंट्स है जो इस किताब का जो मैंने समरी निकाली है और इसको मैंने समराइज़ किया है। ज़बरदस्त है। ये किताब जो है किस उम्र और शोबे के लोगों के लिए है और ये किस हद तक मुफीद है? ये तो आप इसकी समरी सुन चुकी हैं। इसके बाद ये अंदाज़ा हमें हो जाता है कि ये किताब जो है वो तकरीबन हर उम्र और हर शोबे के लोगों के लिए है, ये किसी एक ख़ास फील्ड तक महदूद नहीं है। स्टूडेंट्स भी पढ़ें, जो मुख्तलिफ़ कारोबारी लोग हैं वो भी पढ़ें, और इवन अगर कोई शख्स तालीम व हुनर के शोबे से वाबस्ता नहीं है वो भी पढ़ेगा तो उसको भी कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर होगा। जी जी सर, अगला सवाल ये है कि जो बड़ी मंजिल के मुसाफिर नाम है इस किताब का, वो ख़ास वजह इस बुक का नाम ये रखा गया है? ये इस बुक का नाम रखने की वजह जो है वो मेरे ख्याल में ये हो सकती है कि यहाँ पे उन्होंने वासिफ़ अली वासिफ़ का एक कॉल जो है वो नकल किया है। वो कहते हैं कि बड़ी मंजिल के मुसाफिर जो होते हैं वो छोटे झगड़ों में नहीं पड़ते, तो इस वजह से उन्होंने ये इस किताब का जो है ना वो नाम भी रख दिया है कि बड़ी मंजिल का मुसाफिर, जो कि अपनी ज़िंदगी को छोटे छोटे मामलात में ना उलझाए बल्कि उसके सामने उसका बड़ा एक मकसद हो और वो उसको सामने लेके रखे। इसी तरह इन्होंने इस किताब के शुरू में जब से इन्होंने आगाज़ किया तो उन्होंने आगाज़ में स्टीव जॉब्स का एक कॉल नकल किया है कि वो कहता है कि अगर आप कामयाबी चाहते हैं तो फिर ये देख लें कि कामयाबी वक़्त लगाती है, आपको कामयाबी इतनी जल्दी नहीं मिल जाएगी, आपको उसके लिए मेहनत करना पड़ेगी और एक अरसा दराज लगता है। बहुत शुक्रिया सर आपका। जिस तरह सर शकील ने बहुत अच्छे अंदाज में हमें बहुत अच्छे अल्फाज इस्तेमाल के इस किताब का रिव्यू बताया। नाज़रीन, आपने इस किताब के बारे में जाना, हमें ये प्रोग्राम आपको कैसा लगा हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा, और इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी एक नई किताब के रिव्यू के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।